حسين يسرا ربنا وعلا قدرا يا إمام الأنبياء أنت في المجتمع حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض لي أنت غالي وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي السلام ایک بار اپنے دل میں رکھیں دل میں رکھیں دل میں رکھیں کہ میرے رسول اللہ کا گنبد خضرہ سامنے ہے اور اپنے اور اپنے اور اپنے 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 تصور میں یہ لائیں کہ رسول اللہ کا گنبد خضرہ سامنے اور میرے ساتھ یہ مل کے پڑھ یا نبی سلام دونوں ہاتھوں بلند کر کے یا نبی سلام علیک یا صلوات الله عليك with submission faith and patience you can convey the noble message brought this light throughout your guidance peace be upon you my beloved ya habibi ya muhammad ya nabi سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك آپ کا تشریف يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوات عليك يا نبي ولطيبة ذرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي وحدك يا طلب برفقا صلي على محمد السلام عليك يا محفل میں کون کون ایسا ہے جو مدینے جانا چاہتا ہے اور رسول اللہ کے آگے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ کہنا چاہے کہ دونوں ہاتھوں بلند کر کے السلام علیک یا السلام علیک یا حبیبی یا نبی اللہ سو سو لاگی محبہ
سلام